یا رب بٹھا دے گنبدِ خضرا ہمارے برادر عزیز مقدم عزیزی مبلغ اسلام حضرت قاری سیرانی صاحب ناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے اس باتیں جو سبزار ہوئی ہیں ابھی مجھے حکم ہوا ہے محترم جناب حافظ قاری صادق اصطفی صاحب نے مجھے حکم دیا ہے ناظر بان کے لیے میں بڑی نگرانی مسجد حاضر میں قریب امام مقدم عزیزی حافظ قاری حضرت عزیز صاحب عزیز الرحمان صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ حافظ صاحب نے اس اپنی درمیان میں نعت انہوں نے کہا مائک پر اچھے اچھے جو آ کر کھڑے ہوتے ہیں بڑے لوگ تو انہیں سمجھ میں آتا ہے انہوں نے کہا کہ مائک پر کھڑے رہ کر پڑھنا اور وہ بھی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑھا سرائی کرنا سنا خانی کرنا یہی ہمارے لیے انعام ہے انعام دنیا والے کیا دیں گے اللہ رسول ہمیں انعام دے گا میدان محشر میں تو مائک پر کھڑے رہ کر پڑھنا یہ دراصل ماحول کی برکتیں ہیں حافظ عزیز الرحمان کی محنتوں کا نتیجہ ہے ثمرہ ہے شاعر کہتے ہیں ابھی ابھی ایک شعر کو میں نے ترمیم کیا ہے آصف بھائی حافظ صاحب کہ یہ مائک پر سرائے مصطفیٰ کرنا بڑا مشکل سا مسئلہ تھا یہ مائک پر سرائے مصطفیٰ کرنا بڑا مشکل سا مسئلہ تھا اسی ماحول کی برکت نے آسان کر دیا دیکھو سبحان اللہ اسی ماحول کی برکت نے آسان کر دیا دیکھو آئیے نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم گنگنان سکر سرکار علیہ السلام کے مقدس بارگاہ انتہائی ادب و احترام کے ساتھ میرے ساتھ مل کر آواز بلند دور بات کریں صلی اللہ علیہ رسول اللہ سلم علی حبیب اللہ شاید کہتے ہیں ستارے نعت پڑھتے ہیں سمندر نعت پڑھتے ہیں سبحان اللہ ستارے نعت پڑھتے ہیں سمندر نعت پڑھتے ہیں نبی کا اگر اشارہ ہو تو کنکر نعت پڑھتے ہیں ستارے نعت پڑھتے ہیں سمندر نعت پڑھتے ہیں میرے نبی کا اگر اشارہ ہو تو کنکر نعت پڑھتے ہیں فقط ہم ہی نہیں مردان سرکار دو عالم کے ابو بکر و عمر عثمان و حیدر نعت پڑھتے ہیں ابو بکر و عمر عثمان و حیدر نعت پڑھتے ہیں آئیے بہت مشہور زمانہ کرام ہے پوری دنیا میں سب کی زبان پر ہے تو تجھا من پلا اسی پر سے دو تین شعر پڑھتے ہیں موقع کی مناسبت سے گیارہ شریف کا مبارک مہینہ بھی ہے وہ صفات کی بنتر اسی کے اندر جوڑ کر کے انشاء اللہ پڑھیں گے اور اشتہ سب مل کر پڑھیں انشاء اللہ مزہ آ جائے تو نان پڑھنا ناس سننا دونوں سنت ہے عبادت ہے میں پڑھتا ہوں مجھے تو ثواب ملے آپ سن کر پڑھیں گے تو آپ کو دونوں ثواب ملے گا سنیے گا کہ پڑھیں گے پڑھیں گے انشاء اللہ چلو شاعر پر سے ہوتا تو میں بتانا Oh,
Yeah.